جی بدین کی لڑکی سونا بنت محمد جمن بٹی نے ٹنڈو محمد خان کے رمضان بن مبارک ہمدانی سے محبت کی شادی سول کورٹ بدین میں کر لی۔ نیو بہتا جوڑا تحفظ کے لیے دھابے جی پریس کلب پہنچ گیا۔ ہم نے محبت میں رضا خوشی سے شادی کی ہے، تحفظ کا کورٹ آرڈر ہمارے پاس ہے، رشتہ دار جانی دشمن بن گئے ہیں۔ ایس ایس پی بدین ہمیں تحفظ فراہم کرے، ہمیں نقصان پہنچنے پر اس کے ذمہ دار مذکورہ رشتہ دار ہوں گے۔ رمضان ہمدانی اور سونا بٹی کی میڈیا سے گفتگو۔ امین فاروقی، فائر اسٹون نیوز، ٹھٹا سن۔